बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत 2017 में लिए गए लेक्चरर इस्लामियात के पेपर को सॉल्व किया जाएगा और सॉल्यूशन के साथ साथ उन अहम मज़ामीन और टॉपिक्स की भी निशानदही की जाएगी कि जिनको आप तैयार करके इस टेस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ले सकते हैं। चलते हैं पहले सवाल की जानिब। 2017 लेक्चरर इस्लामियात के पेपर में जो सबसे पहला सवाल आया था, मोमिन औरतें किसके सामने अपनी ज़ीनत ज़ाहिर कर सकती हैं। अब देखें, ये एक सवाल है। अब इस सवाल के पीछे जो फ़लसफ़ा है आप उसको भी जहन में रखें, और वो है महरम और गैर महरम का, कि ख़वातीन को किन से पर्दा करना चाहिए और किन से पर्दे की ज़रूरत नहीं है। तो गोया कि सूरतुन निसा में जो बयान किया गया है, महरम और गैर महरम रिश्ते, उनको आपने अच्छी तरह से जहन में रखना है। अब इस सवाल के तहत जो नीचे रिश्ते बयान किए गए हैं, वो तमाम ऐसे रिश्ते हैं कि जिनके सामने मोमन औरत अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर नहीं कर सकती। तो इसलिए जो डी का ऑप्शन दिया गया है, वो डी का ऑप्शन है कोई भी नहीं। मतलब कोई भी ऐसा रिश्ता उन रिश्तों में नहीं है कि जिनके सामने औरत, मोमन औरत अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर कर सके। आगे दूसरा क्वेश्चन, वाक़या इफ़क किस सूरत में बयान हुआ है। अब आपको पता होना चाहिए कि वाक़या इफ़क क्या है, वाक़या इफ़क से क्या मुराद है। ये वाक़या सूरतुन नूर में बहुत ही तफसील के साथ बयान किया गया है कि जब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर नाउज़ बिल्लाह बुहतान लगाया गया, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बरियत में अल्लाह ताला ने सूरतुन नूर में आयात नाज़ल की थी। उसके बाद सवाल नंबर 3, तफसीर बिलमासूर की अव्वलीन मुस्तनद और जामे किताब कौन सी है। अब जो ऑप्शन दुरुस्त है वो ए ऑप्शन है, तफसीर इब्ने जरीर तबरी।
चौथा सवाल, कुरान हकीम में किस रिश्ते को लिबास की मानद करार दिया गया है? तो सी का ऑप्शन ज़ौजैन, मियाँ बीवी को आपस में एक दूसरे के लिए लिबास की मानद करार दिया गया है। पांचवा सवाल है, नमरूद ने किस पैगंबर से मुहारबा किया? तो इसका जवाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुहारबा नमरूद से हुआ था। क्वेश्चन नंबर 6 है, कुरान हकीम ने किस फ़ेल को कत्ल से भी ज़्यादा शदीद करार दिया गया है? तो ऑप्शन डी इसका दुरुस्त जवाब है, जिसमें फितना फसाद को अशद्द मिनल कत्ल करार दिया गया है। अगला सवाल नंबर 7, हद कज़फ़ और हद ज़ना किस सूरत में बयान हुई है? तो ये सी ऑप्शन दुरुस्त है, सूरत नूर में हद कज़फ़ और हद ज़ना को बयान किया गया है। सवाल नंबर 8, उम्मुल किताब किस सूरा को कहा जाता है? तो सूरतुल फातिहा को उम्मुल किताब कहा जाता है। कुरान मजीद में इमामुन नास किस पैगंबर को कहा जाता है? तो ऑप्शन सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुरान मजीद में इमामुन नास का लक़ब दिया गया है। सवाल नंबर 10, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अलावा किस ज़ौजा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरीना औलाद हुई? तो सी ऑप्शन हज़रत मारिया किब्तिया जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लौंडी थी, उनसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद नरीना पैदा हुई थी। सवाल नंबर 11, नमाज और रोज़ा किस सन हिजरी में फ़र्ज़ हुए? तो बी ऑप्शन 2 हिजरी में नमाज और रोज़ा दोनों फ़र्ज़ हुए। सवाल नंबर 12, मशअरिल हराम से क्या मुराद है? तो मुज़दलिफ़ा को मशअरिल हराम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है 13 नंबर, बाब मुफ़ाला का ताल्लुक़ किस से है? तो बी ऑप्शन सलासी मज़ीद फ़ी, बाब मुफ़ाला का ताल्लुक़ सलासी मज़ीद फ़ी से है। सवाल नंबर 14 है, अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में किन 2 सहाबा के साथ लिआन का मसला दरपेश हुआ? तो इसका आंसर जो है वो ए ऑप्शन दुरुस्त है, अवैमर इजलानी और हिमना बिनते जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दरमियान ये लिआन का मसला दरपेश हुआ था। अगला जो है 15वां सवाल, लफ्ज़ कुल से कितनी सूरतें शुरू होती हैं? तो ये 5 सूरतें हैं जो लफ्ज़ कुल से शुरू होती हैं, 4 जो कुल 30वें पारे में हैं और 1 सूरत जिन जो कुल से जिसकी इब्तिदा होती है। तो 5 सूरतें जो हैं लफ्ज़ कुल से शुरू होती हैं। सवाल नंबर 16, आयत मुबारका इन्ना शानिया का हुवल अबतर किसके बारे में नाज़िल हुई? तो उक़बा बिन अबी मुईत वो शख्स था जिसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा था कि उनके बेटे जो हैं वो फ़ौत हो गए हैं, तो अब वो और उसकी आगे नस्ल जो है वो आगे नहीं बढ़ सकेगी और उनका नामो निशान जो है वो दुनिया से मिट जाएगा और ख़त्म हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने ये आयत मुबारका ये सूरत नाज़िल फरमाई थी कि आपका जो दुश्मन है वो हमेशा बेनिशान और बेनाम जो है वो मरेगा, और वो उक़बा बिन अबी मुईत था। इसी तरह से सवाल नंबर 17, जंग यमामा किसके ख़िलाफ़ लड़ी गई? तो मुसैलमा कज़्ज़ाब के ख़िलाफ़ ये जंग लड़ी गई थी। अगला सवाल नंबर 18, हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तदवीन कुरान का मशवरा किस सहाबी ने दिया था? तो ए ऑप्शन है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن مجید کو جمع اور تدوین کرنے کا مشورہ دیا تھا؟ سوال نمبر 19 ہے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کس صورت میں آیا ہے؟ تو سورہ احزاب میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آیا ہے۔ سوال نمبر 20 ہے کعبہ کی چھت پر بڑا بت کون سا تھا؟ حبل نام ہے اس بت کا جو کعبے کی چھت پہ نصب تھا۔ سوال نمبر 21 ہے خیبر کے قلعوں میں سب سے پہلے کون سا قلعہ فتح ہوا؟ تو آپشن ڈی قلعہ کاموس سب سے پہلے فتح کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اگلا کویشچن ہے کویشچن نمبر 22، جنگ احد میں کس کی شہادت کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں کا جھنڈا علم اٹھایا تھا؟ تو آپشن اے ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ احد میں مسلمانوں کا جھنڈا علم بلند کیا تھا۔ سوال نمبر 23 سوال نمبر 23 فقہ کی پہلی قدیم ترین کتاب کس نے لکھی؟ تو آپشن ڈی امام ابو یوسف نے فقہ کی قدیم ترین کتاب لکھی تھی اور اس کا نام کتاب السراج تھا۔ اگلا کویشچن نمبر 24 حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا رشتہ تھا؟ تو آپشن ڈی دوست، وہ انتہائی قریبی دوست تھے تو ان کے درمیان یہ دوستی کا نہ ٹوٹنے والا رشتہ تھا۔ اگلا کویشچن نمبر 25 ہے سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کہاں پیدا ہوئے؟ تو ننکانہ صاحب میں گرو نانک کی پیدائش ہوئی تھی۔ اس کے بعد اگلا جو کویشچن ہے کویشچن نمبر 25 ہم اس کی طرف کویشچن نمبر 26 ہم اس کی طرف چلتے ہیں۔ تو کویشچن نمبر 26 قرآن مجید نے کس جرم کو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ قرار دیا ہے؟ 26 نمبر کویشچن ہے اور آپشن ہے ربا۔ سود کو قرآن مجید نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف اعلان جنگ قرار دیا گیا ہے۔ اگلا کویشچن نمبر 27 مقدار مہر مقرر نہ ہونے کی صورت میں عورت کو کون سا مہر ملے گا؟ مطلب یہ ہے کہ اگر نکاح کے وقت عورت کا مہر مقرر نہیں کیا گیا تو اس کو کون سا مہر جو ہے وہ ملے گا؟ تو مہر مسمہ جو عام طور پہ سوسائٹی میں مہر جو ہے وہ رائج ہے وہ اس عورت کو مہر جو ہے وہ دیا جائے گا۔ سوال نمبر 28 ہے الرحیق المختوم کا موضوع کیا ہے؟ تو الرحیق المختوم کتاب کا موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اگلا کویشچن 29 ہے حد قذف کب اس کی ابتدا ہوئی؟ یہاں پہ نازل ہوئی لکھا ہے کہ کب نازل ہوئی، مطلب رائج کب ہوئی؟ تو 4 ہجری میں اللہ کی طرف سے یہ حکم آیا تھا اور حد قذف جو ہے وہ اس کا آغاز ہوا۔ کویشچن نمبر 30 ہے قرآن کی چوتھی منزل کس سورہ سے شروع ہوتی ہے؟ تو آپشن بی ہے کہ بنی اسرائیل سے قرآن مجید کی چوتھی منزل کا آغاز ہوتا ہے۔ اگلا سوال ہے امام راضی کی تفسیر کا نام کیا ہے؟ تو مفاتیح الغیب بی آپشن، سوال نمبر 31 کا بی آپشن مفاتیح الغیب امام راضی رحمہ اللہ کی تفسیر کا نام ہے۔ سوال نمبر 32 ہے رہبانیت کی ابتدا کس نے کی؟ تو جواب ڈی آپشن عیسائیت میں
رہبانیت کی ابتدا ہوئی تھی؟ اس کے بعد اگلا سوال، شاہ ولی اللہ کے نزدیک منسوخ آیات کی تعداد کتنی ہے؟ تو 5 آیات امام شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے نزدیک 5 آیات جو ہیں وہ منسوخ ہیں۔ سوال نمبر 34، حرب فجار میں شرکت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ تو 15 برس عمر تھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب آپ نے حرب فجار میں شرکت کی تھی۔ سوال نمبر 36 ہے، بر صغیر میں قرآن کا پہلا اردو ترجمہ کس نے کیا؟ تو آپشن بی اس کا ہے، شاہ عبد القادر رحمہ اللہ نے بر صغیر میں قرآن مجید کا پہلا اردو ترجمہ کیا تھا۔ سوال نمبر 37، کس غزوہ میں پہلی باقاعدہ لڑائی ہوئی؟ تو آپشن ڈی، غزوہ بدر میں پہلی مرتبہ کفر اور اسلام، حق اور باطل کے درمیان پہلی لڑائی ہوئی۔ اگلا کویشچن ہے، سوال نمبر جو 38 ہے 38، وحی غیر مطلوب سے کیا مراد ہے؟ تو 2 طرح کی وحی ہوتی ہے، ایک وحی مطلوب ہے، مطلب وہ وحی جس کی تلاوت کی جاتی ہے جیسا کہ قرآن مجید، اور وحی غیر مطلوب وہ وحی جو ہوتی تو اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے لیکن اس کی تلاوت نہیں کی جاتی، تو حدیث قدسی جواب ڈی آپشن جو ہے وہ درست ہے۔ اگلا سوال نمبر 37، صحیحین سے کیا مراد ہے؟ تو بخاری و مسلم دونوں کتابوں کو صحیحین کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 40 ہے، کس صورت میں بسم اللہ 2 بار آئی ہے؟ تو آپشن بی ہے، سورہ نمل کے آغاز میں اور درمیان میں، ایک مرتبہ شروع میں اور ایک مرتبہ درمیان میں بسم اللہ آئی ہے۔ اس کے بعد اگلا کویشچن نمبر 41 ہے، زرتشت کا تعلق تھا، مطلب زرتشت کا تعلق کس ملک سے تھا؟ تو ایران سے زرتشت مذہب کے لوگوں کا تعلق تھا، وہاں سے اس کی ابتدا ہوئی۔ 42 نمبر، جالوت کو کس نبی نے قتل کیا تھا؟ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا تھا۔ واقعہ افک کس صورت میں بیان ہوا ہے؟ تو یہ سوال ریپیٹ ہوا ہے، آپ دیکھیں گے کہ سوال نمبر 2 بھی سیم یہی ہے کہ واقعہ افک کس صورت میں بیان ہوا ہے، اور یہاں پہ یہ پھر دوبارہ ریپیٹ ہوا ہے۔ تو سورہ نور میں واقعہ افک جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے۔ خطبہ حج کس مسجد میں دیا جاتا ہے؟ تو خطبہ حج مسجد نمرہ میں دیا جاتا ہے۔ اگلا کویشچن 45 نمبر، قرآن پاک کی کس صورت میں ذوالقرنین کا ذکر آیا ہے؟ تو سورہ کاف میں ذوالقرنین کا ذکر آیا ہے۔ اگلا کویشچن ہے، حضرت شعیب علیہ السلام کا وطن کون سا تھا؟ مدین حضرت شعیب علیہ السلام کا وطن تھا، وہ مدین کے رہنے والے تھے۔ اگلا کویشچن، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دینی تربیت کس نے کی؟ حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دینی تربیت کی تھی۔ غزوہ بدر میں قریش مکہ کا سپہ سالار کون تھا؟ ابو جہل غزوہ بدر میں قریش مکہ کی جانب سے سپہ سالار تھا۔ مسلم ملک بوسنیا کس بر اعظم میں واقع ہے؟ تو بوسنیا بر اعظم یورپ میں واقع ہے۔ قرآن میں سب سے زیادہ کس پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں سب سے زیادہ آیا ہے۔ اب یہ 2017 کا جو لیکچرر اسلامیات کا پیپر ہے اس کے پہلے 50 MCQs ہیں۔ اب جو خاص طور پہ میں جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، آپ نے
سورہ احزاب کو بہت اچھے طریقے سے تیار کرنا ہے۔ اسی طرح سے سورہ النور کو آپ نے انتہائی اچھے طریقے سے آپ نے تیار کرنا ہے۔ اس کے بعد جو تفاسیر کی بکس ہیں، کتابیں ہیں، جو تفاسیر ہیں، مشہور تفاسیر، آپ نے ان کے نام اور مفسر کے نام آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ اسی طرح سے تفسیر کی کتنی قسمیں ہیں، آپ نے ان کو بھی اچھی طرح سے تیار کرنا ہے۔ اسی طرح سے جو مشہور محدثین ہیں، ان محدثین کا نام آپ کو پورا آنا چاہیے، ان کا طریقہ پیدائش آپ کو پورا آنا چاہیے، ان کی جو مشہور کتابیں ہیں ان کتابوں کے نام آپ کو اچھی طرح سے آنے چاہیے۔ تو یہ کچھ چند باتیں جو میں نے آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کی ہیں۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ آنے والی ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ وہ تمام مضامین، عناوین آپ کے ساتھ شیئر کروں اور بتاؤں کہ آپ ان کو تیار کریں اور کس طرح سے تیار کریں تاکہ امتحانات میں زیادہ سے زیادہ آپ نمبر لے سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو یہ سوالات سمجھنے اور تیاری کرنے کے لیے اپنا لائحہ عمل تیار کرنے میں ممد و معاون ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔